گلبرگہ کی معروف شخصیت قاضی رضوان الرحمان صدیقی مشہود کی قیادت میں چلنے والے بہمنی فاؤنڈیشن کا شمار شہر کی فعال تنظیموں میں ہوتا ہے، جس کا بنیادی مقصد ادب و ثقافت اور تعلیمی سرگرمیوں کو فروغ دینا اور تاریخی پہلوؤں پر روشنی ڈالنا ہے۔ اس تعلق سے وقفے سے بہمنی فاؤنڈیشن کے تحت کئی ایک پروگرامز ہوتے رہتے ہیں، جس کے تحت نہ صرف طلباء کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے بلکہ مختلف شعبہ حیات میں گراں قدر خدمات انجام دینے والی شخصیات کو بھی تہنیت پیش کی جاتی ہے۔ اسی مقصد سے بہمنی فاؤنڈیشن کے تحت گلبرگہ کے انمول رتن ایوارڈ بھی دیا جاتا ہے۔ وہیں طلباء کی حوصلہ افزائی کے لیے موقع بموقع تحریری و تقریری مقابلوں، حمد و نعت گوئی جیسے مقابلوں کا بھی انعقاد کیا جاتا ہے تاکہ طلباء کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو باہر لایا جا سکے۔ اسی تناظر میں یوم جمہوریہ کے موقع پر ہائی اسکول کے طلباء کے لیے ہمارا پیارا دستور کے عنوان سے تحریری و تقریری مقابلوں کا انعقاد کیا گیا تھا۔ ان مقابلوں میں 16 اسکولوں کے 190 طلباء نے حصہ لیا۔ ان تحریری مقابلوں کی خاص بات یہ بھی رہی کہ اردو میڈیم کے طلباء نے انگریزی میں مضمون لکھا تو وہیں انگلش اور کنڑا میڈیم کے طلباء نے اردو میں مضمون لکھ کر منتظمین کو حیران کر دیا۔ ان طلباء کو ایوارڈز دینے کے لیے میٹرو فنکشن ہال گلبرگہ میں ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس کی نگرانی جناب محمد عظیم الدین ایڈوکیٹ نے کی۔ وہیں پروگرام کی صدارت قاضی رضوان الرحمان صدیقی مشہود نے کی۔ گلبرگہ کے صدر قاضی ڈاکٹر قاضی حامد فیصل صدیقی، جناب سنجری بابا سجادہ نشین بارگاہ خاجر چمن، جناب انجینئر سید ناصر خورشید، صدر گلبرگہ چیریٹیبل ویلفیئر ٹرسٹ جدہ نے مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ بہمنی فاؤنڈیشن کا یہ اسٹیج ملک کی گنگا جمنی تہذیب کی بھی نمائندگی کر رہا تھا۔ اس ایوارڈ تقریب میں لنگایت سماج کے نمائندے پروفیسر سنجے ماکل، سینٹ میری چرچ کے فادر اسٹینلی لوگو، گرنتھی گرو نانک مٹھ کے بھائی دیپ سنگھ صاحب اور بہت سماج کے نمائندے لکشمی کانت دھولی نے مہمانان اعزازی کے طور پر شرکت کی۔ جناب نواب خان سینئر فزیکل ٹیچر نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ علاؤ الدین محمد اکبر نے تقسیم انعامات کا اعلان کیا، وہیں جناب انور سلیدار نے اظہار تشکر کیا۔ بیورو رپورٹ ان کرونیکل گلبرگہ۔ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خدایا تیرے ہی نام سے آغاز کرتی ہوں، خدایا تیرے ہی نام سے آغاز کرتی ہوں، تیری بندی ہوں، تیری رحمتوں پر ناز کرتی ہوں۔ ایک تیرے بھروسے کی استعانت پر، ایک تیرے بھروسے کے استعانت پر مجھے اڑنا نہیں آتا، پھر بھی پرواز کرتی ہوں۔ کہا کرتی تھی یہ دنیا جسے تہذیب کا پیکر، کہا کرتی تھی جسے دنیا تہذیب کا پیکر، ہمیں تو تم ہماری بس وہی پہچان لوٹا دو، اور جہاں رہتے تھے ہندو مسلم ساتھ مل جل کر، اور جہاں رہتے تھے ہندو مسلم ساتھ مل جل کر، خدا کے واسطے ہم کو وہ ہندوستان لوٹا دو۔ آج کے پررونق بزم میں میری تقریر کا عنوان پیارا دستور ہے۔ حاضرین محفل، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، غلامی کے اندھیروں سے 15 اگست 1947 عیسوی کو آزادی کی فضا نصیب ہوئی اور آزاد ہندوستان کے لیے جمہوری دستور ضروری ہو گیا۔ لہٰذا ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کی صدارت میں 26 جنوری 1949 کو آئین ہند مکمل ہوا اور اس کا نخاط 26 جنوری 1950 کو روبہ عمل میں لایا، جس کی بنیادی قدریں آزادی، انصاف اور مساوات ہیں۔ بلا شبہ ہندوستان میں رہنے والے تمام مذاہب کے لوگوں کو برابری کا درجہ حاصل ہے۔ لہذا ہندوستان 2 حصوں میں تقسیم ہو کر آزاد ہونے کے بعد 229 اراکین شامل رہے۔ میسور سلطنت سے 7 اراکین نامزد کیے گئے۔ 11 دسمبر 1946 عیسوی کو راجندر پرساد نے اس کی صدارت کی۔ اس اجلاس میں جواہر لال نہرو، سردار ولبھ بھائی پٹیل، ڈاکٹر BR امبیڈکر، مولانا ابوالکلام آزاد، محترمہ سروجنی نائیڈو، محترمہ سچیتا کرپلانی وغیرہ جیسے اہم لیڈران شامل تھے۔ دستور ساز کمیٹی نے ملک سے متعلق مسائل کو تفصیل سے جانچتے ہوئے 22 کمیٹیاں اور 5 ذیلی کمیٹیاں شامل کی، جن میں سے اہم مسودہ کمیٹی، جس کے صدر ڈاکٹر BR امبیڈکر بنے۔ اس کمیٹی میں بن گوپال، کرشنا سوامی ایّر، KM منشی، BT کرشنامچاری وغیرہ جیسے اہم لیڈران شامل تھے۔ دستور ساز کمیٹی نے 2 سال 11 مہینے اور 8 دن کی مدت میں اجلاس منعقد کیے۔ اس کمیٹی نے مسلسل کام کرتے ہوئے مسائل پر بحث و مباحثہ کیا، پھر دستور کا مسودہ تیار کیا۔ انگریز حکومت کے جاری کردہ 1909، 1919 اور 1935 کے قواعد، برطانیہ کے پارلیمانی انتظام، امریکہ کے بل آف رائٹس، آئرلینڈ کے سماجی قوانین وغیرہ کو شامل کرنے کا فیصلہ لیا گیا۔
समाज में आदमी को शहरी जिंदगी गुजारने के लिए बुनियादी हुकूक इंतहाई ज़रूरी है। लिहाजा हमारे दस्तूर में 6 बुनियादी हुकूक मौजूद हैं। आज़ादी का हक दस्तूर की दिफा 19 से 21 तक, इंसानियत का हक दस्तूर की दिफा 14 से 18 तक, इस्तेसाल का हक दस्तूर की दिफा 23 से 24 तक, फौरी मामले का हक 32 की दिफा के तहत, तहजीब व तालीम का हक दस्तूर की दिफा 29 से 30 तक, मजहबी आज़ादी का हक दस्तूर की दिफा 25 से 28 तक। न पूछो ज़माने से क्या हमारी कहानी है, न पूछो ज़माने से क्या हमारी कहानी है, हमारी पहचान तो बस इतनी है कि हम सब हिंदुस्तानी हैं। बस ये बात हवाओं को बताए रखना, बस ये बात हवाओं को बताए रखना, रोशनी होगी चिरागों को जगाए रखना। लहू देकर जिसकी हिफाजत की शहीदों ने, लहू देकर जिसकी हिफाजत की शहीदों ने, उस तिरंगे को हमेशा बसाए रखना, उस तिरंगे को सदा बसाए रखना। शुक्रिया। ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನ ಸಭಿಕರೇ, ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನ ಭಾರತದ ಜನರನ್ನು ಆಳುವ ಸರ್ಕಾರದ ಮೂಲ ರಚನೆಯನ್ನು ನಿರ್ದಿಷ್ಟಪಡಿಸುತ್ತದೆ. ಈ ಸಂವಿಧಾನವು 9 ಡಿಸೆಂಬರ್ 1947ರಿಂದ 26 ನವೆಂಬರ್ 1949ರ ಮಧ್ಯ ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನ ರಚನಾ ಸಭೆಯಿಂದ ರಚನೆಗೊಂಡು 26 ಜನವರಿ 1950ರಂದು ಜಾರಿಗೆ ಬಂದಿತು. ಇದರಿಂದ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಜನವರಿ 26ರಂದು ಗಣರಾಜ್ಯೋತ್ಸವ ಆಚರಿಸಲಾಗುತ್ತದೆ. ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನವು ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೆ 365, ನಂತರ 467 ವಿಧಿಗಳು, 22, ನಂತರ 25 ಭಾಗಗಳಲ್ಲಿಯೂ 8, ನಂತರ 12 ಅನುಚ್ಛೇದಗಳನ್ನು, 118 ತಿದ್ದುಪಡಿಗಳನ್ನು ಹೊಂದಿದೆ. ಈ ಸಂವಿಧಾನಕ್ಕಿಂತ ದೀರ್ಘವಾದದ್ದು. ಈ ಸಂವಿಧಾನವು ಆಂಗ್ಲ ಭಾಷೆಯ ಆಕೃತಿಯು 1,17,369 ಶಬ್ದಗಳನ್ನು ಹೊಂದಿದೆ. ವಿದ್ಯೆಗೆ ವಿನಯವೇ ಭೂಷಣ, ವಿದ್ಯೆಗೆ ವಿನಯವೇ ಭೂಷಣ. ನಂಬರ್ 1, ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನವು ಅಂಗೀಕರಿಸಿದ ದಿನ 26 ನವೆಂಬರ್ 1949, 71 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ. ನಂಬರ್ 2, ಜಾರಿಯಾದ ದಿನಾಂಕ 26 ಜನವರಿ 1950, 70 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ. ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನವು ಸಂವಿಧಾನಿಕ ಸಂಸದೀಯು ಸಮಾಜವಾದಿ ಜಾತ್ಯತೀತ ಗಣರಾಜ್ಯವಾಗಿದೆ. ನಂಬರ್ 4, ಇದರಲ್ಲಿ 3 ಶಾಖೆಗಳು ಇವೆ: ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಾಹಿಕ, ಶಾಸಕಾಂಗ ಮತ್ತು ನ್ಯಾಯಾಂಗ. ನಂಬರ್ 5, ಶಾಸಕಾಂಗ ಸಭೆಗಳಲ್ಲಿ 2 ಸಭೆಗಳು ಇವೆ: ರಾಜ್ಯಸಭೆ, ಲೋಕಸಭೆ. ನಂಬರ್ 6, ಭಾರತದ ಸಂವಿಧಾನವು ಏಕೀಕೃತ ಕೇಂದ್ರ ಸಂಯುಕ್ತ ಆಡಳಿತ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಹೊಂದಿದೆ. ನಂಬರ್ 7, ಸಂವಿಧಾನವು ನಮಗೆ ಹಕ್ಕು ಮತ್ತು ಕರ್ತವ್ಯಗಳನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ತನ್ನ ಧರ್ಮವನ್ನು ಆರಾಧಿಸು, ಪರ ಧರ್ಮವನ್ನು ಆಧರಿಸು. 1950, the Indian Constitution is also known as the Bharatiya Samvidhan. The Indian Constitution, we celebrate Republic Day on 26th January, 26th November as the National Constitution Day. Dr. B.R. Ambedkar was the chairman of the drafting committee and also father of the Indian Constitution. We Indians should respect the Indian Constitution, the rules and regulations and the fundamental duties given by the government to respect the Indian Constitution. We Indians should show the love and unity, and we should develop the India in unity, and we should make our Indian Constitution at Thank you. मेहमान जो आने वाले हैं, ऐबाद सभा तो कुछ ने सुना, मेहमान जो आने वाले हैं, कल्याण बिछाना राहों में हम नजरें बिछाने वाले हैं। आज का ये जलसा प्यारा दस्तूर ज़ेरे इख्तिमाम बहमनी फाउंडेशन किला गुलबर्ग में मुनक्किद किया जा रहा है। आइए सबसे पहले इस जलसे के सबको उखुवत की दुनिया बसाकर तो देखो, चराग़े मोहब्बत जलाकर तो देखो। उखुवत की दुनिया बसाकर तो देखो, चराग़े मोहब्बत जलाकर तो देखो। तुम्हारे कदम पर चलेगा ज़माना, ज़रा अपनी हस्ती मिटाकर तो देखो। निगरानी जलसा मुमताज़ माहिर तालीम हमदर्द कौम मिल्लत आली जनाब
استقبال کرتی ہوں۔ میری زندگی کا مقصد ہر ایک کو فیض پہنچے، میری زندگی کا مقصد ہر ایک کو فیض پہنچے، میں چراغ راہ گزر ہوں، مجھے شوق سے جلاؤ۔ آگے بڑھاتے ہوئے اس جلسے کے روح رواں صدر جلسہ عالی جناب قاضی رضوان الرحمان صدیقی، مشہود بانی و صدر بہمنی فاؤنڈیشن قلعہ گلبرگہ۔ آپ آئے تو بہاروں نے لٹائی خوشبو، آپ آئے تو بہاروں نے لٹائی خوشبو، پھول تو پھول ہے کانٹوں سے بھی آئی خوشبو۔ آج کے ہمارے معزز مہمانان خصوصی عالی جناب ڈاکٹر قاضی حامد فیصل صدیقی، صدر قاضی گلبرگہ، جناب سندیری بابا صاحب، سجاد نشین بارگاہ قادری چمن، انجینئر سید ناصر خورشید صاحب، صدر گلبرگہ چیریٹیبل اینڈ ویلفیئر ٹرسٹ ریٹائر سعودی عرب، تمام مہمانان کا دل کی عمیق گہرائیوں سے اس شعر کے ساتھ استقبال کرتی ہوں۔ فرد قائم رابطے ملت ہے تنہا کچھ نہیں، فرد قائم رابطے ملت ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کے ہمارے جلسے کی شان معزز مہمانان اعزازی جناب پروفیسر سنجے ماکل صاحب، لنگایت سماج، جناب فادر ایسنٹی لوگو صاحب، سینٹ میری چرچ، جناب بھائی دیپ سنگھ صاحب، گرو نانک مٹھ، جناب لکشمی کانت ہوگلی صاحب، بدھ سماج کا اس شعر کے ساتھ استقبال کرتی ہوں۔ بھارت ماتا کے چار سپاہی، بھارت ماتا کے چار سپاہی، ہندو مسلم سکھ عیسائی۔ آج کے اس جلسے کا مقرر خاص عالی جناب بیرسر سید طلحہ ہاشمی، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کو اس شعر کے ساتھ استقبال کرتی ہوں۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہو آسمانوں میں۔ آخر میں ہمارے مہمانان خصوصی جناب محمد علی مدین صاحب، کنوینر کرناٹک مسلم پولیٹیکل فورم، جناب محمد فضل احمد سیماپوری صاحب، صدر تنظیم اردو صحافت و ادب، جناب مبین احمد ریاض صاحب، نائب صدر پیام انسانیت، جناب انور سلیدار صاحب، نائب صدر تنظیم اردو صحافت و ادب۔ کے ساتھ استقبال کرتی ہوں۔ ہر گلی اچھی لگی، ہر ایک گھر اچھا لگا، ہر گلی اچھی لگی، ہر ایک گھر اچھا لگا، مہمان جو آئے شہر میں تو شہر بھر اچھا لگا۔ آخر میں تمام سامعین و معززین، طلبہ و طالبات کا دل کی عمیق گہرائیوں سے استقبال کرتی ہوں۔ آپ کی موجودگی ہماری کامیابی کی ضمن ہے، آپ کی موجودگی ہماری کامیابی کی ضمن ہے۔ اس شعر کے ساتھ اپنی جگہ لیتی ہوں۔ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن زہر میں پریوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ السلام علیکم۔ تو اس دن کے بعد میرے اندر ایک جستجو اور جو ہے یہ پیدا ہوا کہ ہم کو پڑھنا ہے، کچھ بننا ہے اور کچھ جو ہے آگے بڑھنا ہے۔ جو ہم ایک غریب خاندان سے تعلق رکھنے کے باوجود بھی میرے بڑے بھائی جو ہے مجھے ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ تم پڑھو، کچھ بنو، اور کچھ بنیں گے تو تمہارا مقام حاصل ہوگا۔ لیکن میں یہ کہوں گا بچوں کے اندر جو ہے وہ چراغ روشن ہو جائے، وہ شعور جاگ جائے، جو علامہ اقبال اپنے جو ہے نا کلام کے ذریعے قوم کو، ملتوں کو، نوجوانوں کو جو چیزیں اجاگر کیے ہیں، وہ جوش، وہ ولولہ، وہ عزم، وہ ہمت، وہ اندر انسان کے اندر پیدا ہونا چاہیے۔ باقی یہ جو چیزیں ہیں سیکنڈری ہیں۔ کئی ایسے بچوں کی آپ مثال دیکھے ہوں گے جو آئی ایس کرے ہیں، ماں باپ نہیں ہیں، بے روزگار ہیں، پریشان ہیں، ان کی روٹی کھا رہے ہیں، لیکن جو ہے لائبریری بھی جا کے پڑھ رہے ہیں اور جو ہے کتابیں حاصل کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں،
گھر میں فاقہ کشی ہے, تنگ دستی ہے. آپ ان کے نام دیکھیں گے کہ جو ہے ایک وڈر فیملی میں ایک لڑکا جو ہے IAS بن کے نکلا کیا, اور کئی ڈاکٹرس انجینئر غریب گھروں سے ہی پیدا ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا ہے غربت کے اندر برکت بھی رکھا. ہم بظاہر طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم غریب ہیں, ہم کیا کر سکیں گے, لیکن جب اس کے اندر چراغ جل جاتا ہے تو اس کو کوئی نہیں سمجھ سکتا. یہ جذبہ, یہ قوت, یہ جو ہے جوش اور ولولہ لڑکیوں میں یا لڑکوں میں, قوم کے اندر, ملت کے اندر ہونا چاہیے. یہ چیزیں ہیں آپ کو مقام پر پہنچاتے ہیں. اگر یہ چیز نہیں ہے تو ہمارا پیسہ, ہمارا مال, ہماری چیزیں کوئی کام آنے والے نہیں ہیں. پیرنٹس بھی یہ بولتے ہیں کہ بھئی یہ بچی نہیں پڑھ سکتی, بچہ نہیں پڑھ سکتا, چلو شادی کر دو. ٹھیک ہے بھائی شادی کر دو, شادی کے بعد بھی علم کو جاری رکھنا چاہیے, کیونکہ علم کا جو مقام ہے اس کا مقام کا نام البدل دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے. آپ دیکھیے ایک انسان پڑھ لکھ کے جو ہے ایک گوگل کمپنی کا چیئرمین بن جاتا ہے, اس کی لاکھوں میں نہیں بلکہ کروڑوں میں سیلری ہوتی ہے. ایک IAS آفیسر بن جاتا ہے, ایک ڈاکٹر بن جاتا ہے, ایک انجینئر بن جاتا ہے. اپنے مقام کو حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو جو ہے الرٹ رکھنا چاہیے اور بی ایکٹیو رکھنا چاہیے. اپنے اوقات کو جو ہے پابند ہونا چاہیے. صبح اٹھے, نماز پڑھے, تلاوت کرے, احادیث سنے, اور اپنے اندر جو ہے اللہ کے رسول کی محبت کو اپنے اندر اجاگر کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے جو ہے علم کو حاصل کر کے دنیا کے دوسرے قوموں کے ساتھ جو ہے ہم شانہ بنانا چاہیے. وہی ہمارے مسلمانوں کے لیے جو ہے حکم دیا گیا ہے کہ ہم اپنے اوقات کو جو ہے پابندی کے ساتھ ادا کرتے جائیں. یہ نہیں کہ جو ہے میں بعد میں کروں گا, کل کروں گا, آنے والے سال کروں گا. کوئی نہیں, جو آپ کے سامنے وقت ہے, جو حالات ہیں, اس کا ہمت اور جو ہے اس سے مقابلہ کرتے ہوئے اپنے آپ کے اندر علم کی جو ہے روشنی کو جو اجاگر رکھیے, چراغ کو رکھیے. انشاءاللہ یہ جو ہے آپ کو کامیابی کی طرف لے جائے گی. اسی کے ذریعے جو ہے تم مقام پر پہنچیں گے. کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری, صدیوں رہا ہے دشمن دورے جہاں ہمارا. تو شاہین ہے کام ہے پرواز تیرا, تیرے آگے آسماں اور بھی ہیں, نہیں تیرا نقشمن سلطانوں کی گمت پر. تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. علامہ اقبال جو ہے ایک جوئے آگ سے مخاطب ہو کے بولتے ہیں, نوجوانوں کی طرف اشارہ ہے, وہ پانی جو ٹھہرا ہوا ہے اس کو مخاطب ہوتے ہیں, اے جوئے آگ بڑھ کے ہو دریا و تند و تیز, اے جوئے آب بڑھ کے ہو دریا و تند و تیز, ساحل تجھے عطا ہو تو ساحل نہ کر قبول, کھویا نہ جا صنم قدائے کائنات میں, محفل گداز گر گئے محفل نہ کر قبول. میں آخری وقت میں نکلتے وقت جو ہے آپ بچوں کے لیے وہ ایک شعر دے کے کہہ کے چلے جاتا ہوں کہ بھرے ہیں تجھ میں کیا کیا ہنر اے مجموعہ خوبی, بھرے ہیں تجھ میں کیا کیا ہنر اے مجموعہ خوبی, ملاقاتی تیرا گویا بھری محفل سے ملتا ہے. آپ ایک شخص نہیں بلکہ آپ کے اندر انجمن باقی ہے, اس کو اجاگر رکھیے, اس کو پھیلاتے جائیے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو مقام برابر پہنچ دے گا, اس کے لیے آپ کوشش کریں گے. اس دستور کے ساتھ, اس بھائی چارگی کے ساتھ, اپنائیت محبت کے ساتھ ہم نے زندگی گزار رہے ہیں. آپ سبھی سے میری گزارش ہے کہ اس طرح ہم اپنے ہند, اپنے بھارت کو چاہنا چاہیے. سرزمین ہند تجھ کو, سرزمین ہند تجھ کو آسماں ایک دن بنائیں گے, تیری عظمت کے نغمے چاند تارے گنگنائیں گے, تیرے آنگن کو ہر مذہب کے پھولوں سے سجائیں گے, تیرے نادیدہ دشمن کو نگاہوں سے بچائیں گے. یہ وعدہ ہے تیرا, دامن کو ہم خوشیوں سے بھر دیں گے. یہ وعدہ ہے تیرا, دامن کو ہم خوشیوں سے بھر دیں گے. نچھاور تجھ پہ اپنی جان کی دولت بھی کر دیں گے. خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل جتنے لوگ, میں سب کو مانتا ہوں محمد مصطفیٰ کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم. نگران جلسہ ایڈوکیٹ عظم الدین صاحب, مہمان خصوصی انجینئر سید ناصر خورشید صاحب, فضل احمد تیمابوری صاحب, ڈاکٹر قاضی حامد فیصل صدیقی صاحب, مبین ریاض صاحب, انجینئر سید مظہر حسینی صاحب, انور سریدار صاحب, نواب خان صاحب, میرے ساتھی, سوشل میڈیا کے سبھی ساتھیاں, دوستوں, بزرگوں, طلباء و طالبات,
اساتذہ، حاضرین جلسہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ توڑے یہ پھول تو یہ گلدان رو پڑے، توڑے یہ پھول تو یہ گلدان رو پڑے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سنتان رو پڑے۔ ایسی فضا بناؤ اے دیش واسیوں، مسلمان کا گھر جلے تو ہندو بھائی رو پڑے۔ میں سب سے پہلے اپنے رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں، اس نے مجھے آج کا یہ دن نصیب کیا، اس طرح کے پروگرام کرنے کی توفیق دی، اور آج یہ پروگرام کو کامیاب کرنے میں سبھی کے ساتھ اس پروگرام کو کامیابی عطا کی۔ گزشتہ مہینے ہم لوگ ایک جلسہ رکھے تھے، جشن سیرت للعالمین، اس کے تحت ہم نے کئی پروگرام کیا تھا، مگر 26 جنوری کے حساب سے گلبرگہ کے کوئی تنظیم نے کوئی پروگرام نہیں رکھا۔ بچوں کے لیے، ان کے ہمت افزائی کے لیے، ان کے معلومات کے لیے کسی طرح کا کوئی پروگرام، کوئی فنکشن، کوئی کمپٹیشن نہیں رکھا۔ بہمنی فاؤنڈیشن نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک چھوٹی سی کوشش ہائی اسکول کے تحت ایک ایسے کمپٹیشن رکھا، جس کے لیے ہمیں کافی محنت کرنی پڑی۔ اللہ کا شکر ہے کہ وہ محنت آج تقسیم انعامات میں تبدیل ہو چکی ہے۔ ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہماری آنے والی نسلیں سیرت النبی کے ساتھ ساتھ دستور ہند کا بھی مطالعہ کریں، اس حساب سے اپنی زندگی گزارنا چاہیے۔ میں بچوں کو اس شعر کے معنی سمجھتا ہوں، روشن ہے آسمان ستاروں کے چمک سے، روشن ہے آسمان ستاروں کے چمک سے، فرش زمین چمکتی ہے پھولوں کے مہر سے، تاریک شب میں چاند فلک پر ہے چمکتا، نئی کرنوں کے ساتھ اجالا ہے نکلتا۔ میری نظر میں آپ سب ہمارے ستارے ہیں جو انشاءاللہ آسمان پر آپ جگمگاتے رہیں گے، جس سے آپ کے والدین کا، آپ کے اسکول کا، آپ کے شہر کا نام اونچا ہوتا رہے گا۔ آپ سبھی کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے بہمنی فاؤنڈیشن کے کہنے پر، ان کی درخواست پر آپ لوگ نے حصہ لیا، آج یہاں پہ شریک ہوئے۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے مقدر کا ستارہ، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ شاید یہ شعر ہم سب کے لیے حوصلہ عطا کرتا ہو۔ اس شعر کا مثل اولا یہ بتاتا ہے کہ اقوام کی تقدیر افراد کے ہاتھوں میں ہے۔ It means every individual has capacity to change the destiny of country and the community۔ مصرع ثانی بہت اہمیت کا حامل ہے۔ کل ہی میں پڑھ رہا تھا ایک اس میں، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ تو اس مصرع ثانی پر ہم تھوڑا سا زور ڈال کر اس کے اوپر تھوڑا سا غور و فکر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ مقدر کا ستارہ کون ہو سکتا ہے۔ مقدر کا ستارہ اس ڈائس پر جو حضرات ہیں وہ تمام، میں اور آپ تمام، یعنی ایوری انڈیویژول از دی اسٹار۔ یعنی یہاں پر شاعر مشرق نے یہ پیغام دیا ہے کہ ہر ایک کی اپنی ذمہ داری ہے، قوم کے تئیں، ملک کے تئیں، جہاں جہاں بھی ہمیں اس قسم کی خدمات کا موقع ملے کام کرنا چاہیے، اور یہ ہر انفرادی
तौर पर हर एक की जिम्मेदारी है, एवरी इंडिविजुअल हैज दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी टू फुलफिल। तो यानी और जहाँ तक ये बात है कि अक्सर लोग कहते हैं कि भाई हम क्या कर सकते हैं, हमारी क्या औकात है, हम में क्या ये है, लेकिन ऐसी बात नहीं है, क्योंकि अगर हर आदमी मुनफरिद शख्सियत अपने आप को कुछ इस किस्म के कौम और मिल्लत और मुल्क के काम में हाथ बटाएगी, आगे बढ़ेंगे, तो यकीनन ये माशरा, ये मुल्क सुधर सकता है और हमारे लिए ये ज़रूरी भी है। मैं एक आप तमाम के साथ एक छोटी सी मिसाल देना चाहूँगा। जैसा कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए नमरूद ने आग दहकाई, तो उस वक्त चिड़िया अपनी चोंच में पानी लाकर उस आग पर डाल रही थी और बुझाने की कोशिश कर रही थी। तब उससे कहा गया कि इससे क्या होगा, इतने से पानी से क्या होगा? तब उस चिड़िया का जवाब ये था कि मैं अपनी इस्तिताअत के तहत अपनी खिदमत अंजाम दूंगी, यानी मेरी जितनी इस्तिताअत है मैं उतना करूंगी। तो यानी यहाँ पर ये बात साबित है कि हम सबको अपने हिसाब से काम करना है। और बिलखुसूस माशाल्लाह मुझे बहुत खुशी है कि तालिबात की काफ़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। तुलबा शायद कम हैं, मेरा ख्याल से उन्हें थोड़ा सा और मोटिवेट करने की ज़रूरत है ताकि नौजवानों में ये फिक्र पैदा होनी चाहिए। यानी अक्सर लोगों में ये होता है कि भाई आज तो इतवार है, संडे है, बस सुबह तहारी खाओ और आराम करो। ये नहीं है, ये कौम की है, जैसे कि शायर मशरिक़ ने हर शख्स से खिताब किया है कि हर शख्स को इंफरादी तौर पर अपने आप को वहाँ पर इन्वॉल्व करना है। तो यानी ये हर एक की अपनी जिम्मेदारी है। और मैं नौजवानों से, बिलखुसूस तुलबा और तालिबात से मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं बिपिन भाई से बात कर रहा था कि ये जो आज वक्त है कंफर्ट जोन से बाहर निकलने का है, क्योंकि जब तक हम लोग कंफर्ट जोन में रहेंगे, यानी जैसे कहते हैं कि इलाक़ा आसाइश, यानी बस भाई आराम करो और बाकी कोई चीज़ दूसरी सोचने की नहीं है, अपने बारे में सोचो या अपना कुछ काम देख लो, जहाँ तक अपना घर बार है वही काफ़ी है। तो ये यानी एक इंसानियत के खिलाफ है। मैं आज बात करना चाहूँगा, चाहे किसी भी मजहब की हो, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, ये यानी ये एक तमाम मज़ाहिब जो है एक गुलदस्ते की शक्ल में है। हमारा जो मुल्क है एक हौसे खज़ा की तरह है, जहाँ पर मुख्तलिफ रंग आपको नज़र आते हैं, मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलने वाले, मुख्तलिफ ಕಲ್ಚರ್ ಆಗಿರಬೇಕು। ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಗಣ್ಯರಿಗೆ ನನ್ನ ಜೈ ಭೀಮ್ಗಳು ಮತ್ತು ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ಬಂಧುಗಳಿಗೆ ಸಪ್ರೇಮ್ ಜೈ ಭೀಮ್। ನನಗೆ ಮಾತಾಡೋಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಒಂದು ಕ್ಲಿಯರ್ ಇದು ಆಗಬೇಕು, ನಾನು ಭಾಳ ಹೋರಾಟದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸ್ತಿರ್ತೀನಿ। ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಇತ್ತೀಚಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ NRC ಮತ್ತು ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ನಾನು ಬಹಳಷ್ಟು ಮುಸಲ್ಮಾನ ಸಮುದಾಯದಲ್ಲಿ ಒಡನಾಡಿನಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ। ನನಗೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳು ಉಲ್ಲೇಖ ಆಗ್ತಿರ್ತದೆ ಈ ದೇಶದ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇವತ್ತು ಸಂವಿಧಾನ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡುವ ಸಂದರ್ಭದಾಗ ಈ ದೇಶದ ಸಂವಿಧಾನದ ಪ್ರಿಯಂಬಲದಲ್ಲಿ ವಿ ದ ಪೀಪಲ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ ಭಾರತ ದೇಶ ಅಂತಿದೆ, ಭಾರತ ಅಥವಾ ಇಂಡಿಯಾ। ಆದರೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಮುಸಲ್ಮಾನ್ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ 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 ಅಂತ ಶಬ್ದ ಬಳಕೆ ಆಗ್ತದೆ। ನಾನು ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ವೇದಿಕೆ ಮೂಲಕವಾಗಿ, ನೀವು ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಅನ್ನೋದು ಬಂದ್ಬಿಡಿ। ಯಾಕಂದ್ರೆ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ ಬ್ರಾಹ್ಮಣವಾದಿಗಳು ಮಾಡಬೇಕೆಂಬ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಕಲ್ಪನೆ ಇದೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ನೀವು ಅವರಿಗೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡ್ದಂಗಿದೆ ಅಂತ ನನಗೆ ಅನ್ಸುತ್ತೆ। ಯಾಕಂದ್ರೆ ಒಂದು ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ ಸಂವಿಧಾನಬದ್ಧವಾದಂಥ ಶಬ್ದ ಅಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ಸಂವಿಧಾನದಲ್ಲಿ ಭಾರತ ಅಥವಾ ಇಂಡಿಯಾ ಅಂತಿದೆ, ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಎಲ್ಲಿಯೂ ಇಲ್ಲ। ಅದಕ್ಕೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಾವು ಸಂವಿಧಾನ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಮೊಟ್ಟ ಮೊದಲು ನಾವು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು ಬಂಧುಗಳೇ, ನಾವು ಈ ದೇಶಕ್ಕೆ ಏನಂತೂ ಕರಿಬೇಕು। ಈ ದೇಶದ ಸಂವಿಧಾನ ಹೇಳ್ತಾ ಇದೆ ಭಾರತ, ಭಾರತ ಅಂದ್ರೆ ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದ ಯಾವುದೋ ರಾಜ ಮತ್ತು ಯಾವುದೋ ಈ ತರ ಕಲ್ಪನೆ ತಂದು ತೆಗೆದಾಕಿ, ಇದು ಭಾರತ ವಂಶ ಇದೆ,
ಈ ಭಾರತವರ್ಷಕ್ಕೆ ಇಂಡಿಯಾ ಅಂತ ಹೆಸರು ಏನಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಬಂದದ್ದು, ಅದು ಎಲ್ಲಿ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ್ ಅಂತ ಬಂದಿಲ್ಲ. ಸಿಂಧೂ ನಾಗರಿಕತೆಗೆ ಯಾರಿಗ ಹ ಬದಲಿ ಸ ಉಚ್ಚಾರ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ಇದು ಹಿಂದೂ ಆಗಿದೆ, ಹೊರತಾಗಿ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ ಆಗಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಬಂಧುಗಳೇ, ಇವತ್ತು ಹಿಂದೂ ಭೀ ಭಾರತ ಇತ್ತು, ಮುಂದೆ ಭೀ ಭಾರತ ಇರ್ತದ. ನಾವು ಇನ್ನೊಂದು 100 ಶತಮಾನ ಹೋದರೂ ಕೂಡ ಇದು ಭಾರತವಾಗೇ ಇರ್ತದೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಾವು ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ವೇದಗಳದಾಗ ನೋಡಿ ಭಾರತ ಇಲ್ಲ, ಪುರಾಣದಲ್ಲಿ ನೋಡಿ ಭಾರತ ಇಲ್ಲ, ಉಪನಿಷತ್ತದಾಗ ನೋಡಿ ಭಾರತ ಇಲ್ಲ. ನೀವು ಯಾವುದೇ ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದಾಗ ಭಾರತ ಎಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ. ಆದ್ರೆ ಇವತ್ತು ಉದ್ದೇಶಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಮನುವಾದಿ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದಕ್ಕೆ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನ ಅನ್ನುವ ಮೂಲಕವಾಗಿ ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದ ರಾಷ್ಟ್ರವನ್ನು ಪರಿಕಲ್ಪನೆ ಜನಸಾಮಾನ್ಯರಲ್ಲಿ ಒತ್ತುವ ಮೂಲಕವಾಗಿ ಇದು ಹೇರಲ್ಪಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಇದಕ್ಕೆ ಅತ್ಯಂತವಾಗಿ ವಿರೋಧ ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಈ ದೇಶ ನಾ ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದವ್ರದ, ನಾ ಬೌದ್ಧ ಧರ್ಮದವ್ರದ, ನಾ ಜೈನ್ ಧರ್ಮದವ್ರ, ನಾ ಇಸ್ಲಾಂ ಧರ್ಮದವ್ರ, ಯಾರ್ದು ಅಲ್ಲಿದು ಎಲ್ಲರದು ಇದೆ. ಎಲ್ಲಾ ಧರ್ಮದವರು ಒಂದು ಕಡೆಗೆ ಸೇರಿದಾಗ ಮಾತ್ರ ಈ ಸಂವಿಧಾನದ ಮಹತ್ವ, ಈ ಸಂವಿಧಾನದ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಧರ್ಮದವರಿಗೆ ಏನಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ತಂದೆ ಆದಂತ ಸ್ಥಾನಮಾನ ಕೊಟ್ಟಿದೆ, ತಮಗೆ ಆದಂತ ಹಕ್ಕು ಕೊಟ್ಟಿದೆ. ಅದು ಮುಸಲ್ಮಾನರಿಗೆ ವಾಕ್ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಆಗಿರ್ಬೇಕು. ಮುಸಲ್ಮಾನರಿಗೆ ಏನಪ್ಪಾ ಅಂದ್ರೆ ಒಂದ್ ಕಡೆ ಸೇರಿಸಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ, ಮುಸಲ್ಮಾನ ಧರ್ಮದ ಬಗ್ಗೆ ತಮ್ಮದೇ ಆದಂತ ಹಕ್ಕುಗಳನ್ನು ಕೊಟ್ಟಂತ ಭಾರತ ಸಂವಿಧಾನ. ಹೊರತಾಗಿ ಈ ನಿನ್ನೆ ಮೊನ್ನೆ ಬಂದಂತ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿ ಆಗಿರ್ಬೇಕು, ಅದ್ರ ಚೇಲೆ ಚಪಟೆ ಏನವ ಅವೆಲ್ಲ ಏನಪ್ಪಾ ಅಂದ್ರೆ ದೇಶದ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿಸುವಂತ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದ ಬಂದಿದ್ರೆ ಅದರಲ್ಲಿಂದ ನಾವು ಅವೇರ್ ಆಗಿ ಅದರಲ್ಲಿಂದ ಜಾಗೃತ ಆಗ್ಬೇಕಾಗಿದೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಒಂದ್ ಕಡೆಗೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿದ್ದಂತ ದಲಿತರನ್ನು ಸರ್ವನಾಶ ಮಾಡುತ್ತದೆ, ನಂತರ ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿರುವಂತ ಹಿಂದೂಗಳನ್ನು ಸರ್ವನಾಶ ಮಾಡ್ತದೆ, ಬರುವಂತ ದಿನಗಳಾಗಿ ಈ ದೇಶವನ್ನು ಸರ್ವನಾಶ ಮಾಡುತ್ತದೆ. ಇದು ಎಚ್ಚರದಿಂದ ನೀವು ಈ ದೇಶದ ಸಂವಿಧಾನದ ಮೇಲೆ ಗಮನ ಇಟ್ಟು ಸಂವಿಧಾನ ಯಾವ ತರ ನಡೆಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಅದು ಸಂವಿಧಾನ ಪರವೈದೋ ಸಂವಿಧಾನ ವಿರೋಧವಾಗಿದೆ, ಇದು ಜಾಗೃತಿಯಿಂದ ಈ ದೇಶದ ಮೂಲ ನಿವಾಸಿಗಳಾದಂತ ದಲಿತರು, ಹಿಂದುಳಿದ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರು, ಇತರೆ ಧರ್ಮದ ಜಾತಿ ಜನಾಂಗದವರು ಒಗ್ಗೂಡಿ ಎಲ್ಲ ಅಸಮಾನತೆಯ ಬಗೆ ಹೇಳ್ತದೋ ಆ ಬಗೆಯ ವಿರುದ್ಧ ಏನಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಸೆಡೆದಿತ್ತು ನಿಂತಿರ್ಬೇಕಂತ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಆದ್ರೆ ಇವತ್ತು ನಾವು ಕೂತೋದೂರು ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ಗೆ ಏನಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಕೂತಿದ್ದೀವಿ. ಅದು ದಲಿತ ಸಮಾಜದಾಗ ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ ಅಂದ್ರೂ ಕೂಡ ದಲಿತರಿಗೆ ಬಾಬಾ ಸಾಹೇಬ್ ಇಲ್ಲಿ ತನಕ ಗೊತ್ತಾಗಿದೆ. ಕೇವಲ ಲೇಬಲ್ ಹಚ್ಕೊಂಡೇನಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ದಲಿತ ಸಮಾಜ ಇವತ್ತು ಓಡಾಟ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ये प्यारा दस्तूर के अलावा कई मौजूआत पे जल्द से मुनाफिद करते हैं। बतौर खास बरादरान वतन दीगर मज़ाहिब को भी जुड़ते और जोड़ते हैं। ये इनकी एक खुसूसी और इंफरादी काम है। बतौर खास ये फर्द वाहिद है जो अपने नामो नमो या शोहरत के लिए नहीं, में हमारे बच्चियों को हौसला देने के लिए कई जलसे मुनक़िद करते हैं। जैसे सीरत कमेटी का है, कोई जनरल वाले कोई इसका जलसा होता है, और बतौर खास गुलबर्गा रतन और कर्नाटक रतन के अवार्ड से भी नवाजते हैं। ये महज इसलिए करते हैं कि अपने बच्चे और अपने दोस्तों और जिनके पास खूबियाँ और सलाहियतें हैं उनके हौसला अफजाई करने के अलावा कोई और मकसद नहीं है इनका। ये बड़ी कुछ अहम बात है। बहुत सारे ये ज़रूरी नहीं है कि तेरा जलसे में कम है, ये कोई दिलचस्पी का जलसा नहीं है, मगर हम सिर्फ मेरे अपनी ज़ाती शख्सियत की बात कहूँ तो मैं मकसूद साहब की जो है मकसूद साहब की किसी जलसे को मैं नागा नहीं करता। खैर, आज का ये जलसा प्यारा दस्तूर ज़ेर-ए-इत्तेमाम बैम्बी फाउंडेशन से मुनक़िद किया गया था। ये अपनी नौइयत का एक मुनफरिद जलसा रहा, क्योंकि जहाँ तक मेरी अपनी मालूमात का ताल्लुक है, ज़माना तालिब इल्मी से आज तक मैंने कभी इस तरह के जलसे का कभी अटेंड किया हो, ना ऐसे जलसे में मैंने मुखातिब किया हो, या ऐसे जलसों में शिरकत करने का कभी मुझे मौका मिला है। लेकिन हमें हमेशा जब तालीमी दौर में हम रहे तो हमें सकाफती और कल्चरल प्रोग्राम से बहुत मिला करे, लेकिन इस तरह के मुकाबले हमारे लिए एक नई बात शामिल हुई, जिसके लिए मैं हाजी रिजवान साहब को, बानी और सदर बैमी फाउंडेशन को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने हमेशा तलबा के लिए कुछ नया करने का
ایک پیغام دیا ہے۔ عزیز طلبہ، طلبہ کیا ہے؟ عزیز طلبہ، محنت کا جس انداز میں اور جس خوبصورت تحریروں سے اور اپنی بے پناہ محنتوں اور اپنے مضامین کو قلم بند کیا ہے وہ قابل تعریف ہے۔ اسی ضمن میں کئی طلبہ نے تنظیم کی شرائط کو ہی نظر انداز کر دیا، جس کے نتیجے میں 2-4 طلبہ اپنے مضمون کو 50 صفحات سے زیادہ لے کر گئے، جس کے لیے ہم نے شروع میں تو ہم حیران رہ گئے، کیونکہ ہم نے شرائط لگائی تھی کہ 3 صفحات سے کم اور 6 صفحات سے زیادہ اپنے مضمون کو تحریر نہ کریں، لیکن دستوری کچھ ایسی بات ہے کہ طلبہ نے اس جوش کے ساتھ اپنے مضامین کو لکھا ہے کہ 50 صفحات سے زیادہ بھی مضامین ہیں۔ اس ضمن میں ہم طلبہ کی ان کوششوں کو سراہتے ہیں۔ تعمیر ملت طلبہ کے ان جوش و جذبے کو سلام کرتی ہے، اور ہم ان کے جوش اور خروش کو ہم دل کی گہرائیوں سے تسلیم کرتے ہیں، اور ہمیں یہ یقین ہے کہ یوں ہی آپ اپنے صفحات کو یوں ہی بھرائے نہیں ہوں گے۔ اس کے لیے آپ کو تمام کچھ کتابوں کا مطالعہ بھی کرنا پڑا ہوگا۔ یقیناً جب آپ کا مطالعہ ہوگا تو آپ اس بات پہ بھی آپ کی ذہنوں میں یہ بات آئی ہوگی کہ یقیناً دستور کیا ہے، دستور کی اہمیت کیا ہے، دستور کی جانکاری رکھنا ہر ہندوستانی کے لیے کتنا ضروری اور اہم ہے۔ قابل مبارکباد ہیں تمام وہ طلبہ جنہوں نے اس بہترین موضوع پر اپنے بہترین انداز میں اپنی تحریروں کو قلم بند کیا ہے۔ آج کے سوشل میڈیا کے دور میں جہاں انٹرنیٹ نے ہماری زندگیوں کو محدود کر دیا ہے، ہماری مصروفیات کو محدود کر دیا ہے، ہماری محبتوں کو محدود کر دیا ہے، ایسے دور میں طلبہ نے جو کام کیا ہے وہ قابل تعریف ہے۔ میں اس کے لیے طلبہ کے لیے علامہ اقبال کے ایک شعر کا ایک مصرع بس اتنا ہی بتانا چاہتا ہوں کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ یقیناً طلبہ میں وہ خالی ہم کو پش کرنے کی ضرورت ہے کہ ان میں وہ تمام صلاحیتیں موجود ہیں، ان میں وہ تمام کسی بھی موضوع پر آج لکھنے اور بولنے کے لیے تیار ہے، جس کا نتیجہ ہمارے سامنے ہے۔